ज़्यादा इलाका जो फ्लड से मुतासर है उधर जाना था। मैंने राजनपुर और डीजी खान का आज प्लान बनाया हुआ था, लेकिन बदकिस्मती से वहाँ मौसम ठीक नहीं था तो हमारा हेलीकॉप्टर उधर जा नहीं सका। तो मैंने फिर ये जो बाकी इलाके हैं, क्योंकि बहुत बड़ा पाकिस्तान का इलाका इस वक्त मुतासर हुआ है फ्लड से, जो सारा इलाका दरियाए सिंध के राइट हैंड पे है, यानी सजे हाथ पे जो सिंध का जो सारा इलाका, जो ये पहाड़ी सुलेमान रेंज जितनी भी पहाड़ी इलाके हैं, इनसे जो तेज़ इनके ऊपर जो बारिशें हुई और जो बड़ी तेज़ स्पीड पे चश्मे और ये नाले आ रहे हैं, इन्होंने सबसे ज़्यादा नुकसान पहुंचाया। इसका नुकसान का अभी तक हम अंदाज़ा लगा रहे हैं, क्योंकि ये सूरत हाल ऐसी है कि 2010 जो एक बहुत बड़ा दरियाए सिंध के अंदर जब फ्लड आया था, वो बहुत बड़ा हम सानिया समझते थे, लेकिन जो अभी तक रिपोर्ट्स आ रही हैं, ये 2010 से भी बड़ा इस वक्त फ्लड्स की वजह से पाकिस्तान में सानिया है। और फिर से मैं कह रहा हूँ, ये सारा इलाका जो दरियाए इंडस के राइट साइड पे है, ये जो पहाड़ियों पे बारिश हुई है अफ़गानिस्तान में भी, और जो हमारे साइड पे उन पहाड़ियों पे जो बारिश हुई है उससे सारा नुकसान हुआ है। इसका जो लॉन्ग टर्म हल है वो डैम्स हैं। पहले कंप्लीट की गोमलजाम डैम, अब यहाँ टांक जाम डैम की फीजिबिलिटी बन गई है, शुरू हो गई है, प्रोविंशियल गवर्नमेंट बना रही है। उसी तरह पंजाब ने बहुत बड़ी डैम एक आगे जाके डीजी खान में, यही जो पानी ने तबाही मचाई है, इसको एक बड़ी डैम बनाने का प्लान था उनका, और वो जब से हमारी हुकूमत गई वो बीच में रह गई है। लेकिन वो फिर हाल इसका यही है कि यहाँ सारा इस जो हमारी मगरब की पहाड़ियाँ हैं, जो सुलेमान रेंज है, इसके ऊपर सारी जगह छोटी छोटी डैम्स बन जाएँ, तो यही पानी जो इतना नुकसान कर रहा है, यही पानी एक ऐसी चीज़ बनेगा कि मुल्क का बड़ा असासा बन जाएगा। इन इलाकों में हमें पता है बारिशें कम होती हैं, पानी कम होता है, लोगों को बड़ी दिक्कत होती है पानी की। तो ये जब इस तरह का एक बारिशें ज़्यादा होती हैं और सैलाब आता है, तो ये हमारे लिए फ़ायदा हो सकता है अगर हमारे पास डैम्स हों और हम इसी पानी को रोक लें, और ये फिर पानी सारी जो खुश्क वक्त होता है सर्दियों का, उसमें किसानों के लिए और लोगों के लिए और आबादी के लिए एक बहुत बड़ा एसेट बन जाए, असासा बन जाए उनका। तो ये तो लॉन्ग टर्म हल है। और हमने जो अपने दौर में 10 डैम्स का प्लान किया है, 50 साल के बाद बड़ी डैम्स भी बना रहे हैं, और हमारा जो पाइपलाइन में थी, अब पता नहीं उनका क्या स्टेटस है जब से हमारी हुकूमत गई है। लेकिन मैं आज ये ज़रूर कहूँगा कि पाकिस्तान के लिए डैम्स बहुत ज़रूरी हैं। वो ज़रूरी इसलिए हैं कि इस मुल्क में पहली पानी की कमी है, और फिर जब पानी आता है तो वो नुकसान कर देता है। वही पानी को अगर हम बचा लें तो जिस तरह मैंने कहा, आवाम की इतना फ़ायदा होगा, मुल्क की ग्रोथ रेट, मुल्क के दौलत के अंदर इजाफा होगा। अब दूसरी मेरी बात यह है कि हमारी 2 प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स हैं, महमूद खान ये ख़ुद ओवरसी कर रहे हैं जो सारा पख्तूनख्वा और ख़ास तौर पे DI खान के अंदर जो नुकसान हुआ है, ये ख़ुद ओवरसी कर रहे हैं इसका। मैंने कल भी पंजाब के CM चौधरी परवेज़ इलाही से बात की थी, उनसे भी हम पूरा कॉन्सनट्रेट गवर्नमेंट की होगी कि जो इलाकों के अंदर नुकसान हुआ है, DG खान और राजनपुर में ख़ास तौर पे जिधर ज़्यादा नुकसान हुआ है, उधर वो पूरा जोर लगाएंगे। सिंध और बलूचिस्तान बहुत मुतासर हुए हैं। सिंध के अंदर तो सबसे ज़्यादा इस वक्त नुकसान है, और इसके लिए सारी कौम को मिल के इसका सामना करना पड़ेगा। जो भी हमारी फेडरल गवर्नमेंट है और जो 2 प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स हैं बलूचिस्तान की और सिंध की, इनको इस वक्त पूरा सारी कंसंट्रेशन करनी पड़ेगी। सब कुछ छोड़ के, सिंध में ख़ास तौर पे जिस तरह की तबाही मची है, सब कुछ छोड़ के उनको, जो लोग इस वक्त बहुत मुश्किल में हैं, उनके लिए उनकी मदद करनी चाहिए। मेरे पे बड़ा प्रेशर पड़ा हुआ है कि मैं
چندہ اکٹھا کروں اس کے لیے فلڈز کے لیے. میں ابھی تک یہ بہت بڑی ذمہ داری، جب لوگوں سے آپ پیسہ اکٹھا کرتے ہیں بہت بڑی ذمہ داری، تو میں جب تک مجھے پورا نہ پتہ چلے کہ میں اس پیسے کو کدھر لگا سکتا ہوں جس سے لوگوں کو فرق پڑے، میں پیسہ اکٹھا کرنے سے گریز کرتا ہوں. کیونکہ میں ویسے اور اپنی شوکت خانہ اور تیسرے ہاسپٹل کے لیے بھی پیسہ اکٹھا کر رہا ہوں، اور اس کے لیے بھی نمل یونیورسٹی کے لیے، اور دوسرا القادر یونیورسٹی، اس کے لیے بھی سب خیراتی ادارے ہیں، یعنی ساروں کے لیے، عام لوگوں کے لیے، مستحق لوگوں کے لیے مفت تعلیم بھی، اور شوکت خانہ میں مفت علاج بھی ہے. تو اس لیے جب میں کوئی نئی پروجیکٹ لیتا ہوں کہ اگر اس کے لیے ہمیں پیسہ اکٹھا کرنا ہے، تو میں یہ پہلے سوچتا ہوں کہ کیا میں وہ پیسے کو پہلے تو دیانتداری سے خرچ بھی کر سکتا ہوں کون سے پروجیکٹ کے لیے. تو میں اس لیے ابھی تک کوئی، مجھے پریشر کے باوجود میں کوئی ابھی تک فنڈ ریزنگ نہیں کر رہا جب تک مجھے پوری طرح اندازہ نہ ہو جائے کہ کتنا بڑا ڈیمیج ہے، کتنا پیسہ میں اکٹھا کر سکتا ہوں. کیونکہ جتنے پیسے کی ضرورت ہے وہ صرف گورنمنٹ سے اس وقت اتنا پیسہ خرچ کر سکتی ہے، اور گورنمنٹس کو کرنا چاہیے. کیونکہ یہ میں جتنا مجھے انفارمیشن آتی جا رہی ہے، اتنا بڑا پاکستان میں سیلاب سے نقصان 2010 میں، جس میں بہت نقصان ہوا تھا، تب بھی اتنا نقصان نہیں ہوا جتنا آج ہوا. تو میں جائزے لے رہا ہوں، میں آج بھی اور بھی جگہ پہ ٹور کر رہا ہوں اور چیک کر رہا ہوں کہ ہم مل کے بحیثیت قوم، ہم مل کے کیسے ہم اب وہ لوگ جو بڑی مشکل میں ہیں، ہم ان کی کیسے مدد کر سکیں. ملک کی بہتری صرف ایک چیز میں ہے کہ یہاں ایک مضبوط اور ایک سٹیبل گورنمنٹ آئے تاکہ اس ملک میں سیاسی طور پہ استحکام. جب تک سیاسی استحکام نہیں ہوگا، معاشی استحکام نہیں ہو سکتا. اور ہماری معیشت اس وقت اتنی مشکل حالات میں ہے. جب سے سازش کے تحت ہماری حکومت کو ہٹایا گیا اور یہ امپورٹڈ حکومت آئی ہے، تو ہر چیز، مہنگائی آسمانوں پہ چلی گئی ہے. جو عام آدمی کے کھانے پینے اور استعمال کرنے کی چیزیں، جس کو کنزیومر پرائس انڈیکس کہتے ہیں، اس کے نے سارے ریکارڈ توڑ دیے ہیں. اس وقت مہنگائی کی 42% پہ پہنچ گئی ہے. جب ہم تھے تو 16% پہ تھی. تو جو عام آدمی کی زندگی ہے وہ مشکل ہوتی جا رہی ہے، اور جو معیشت ہے وہ نیچے جا رہی ہے. اس کا صرف ایک ہی حل ہے، صاف اور شفاف الیکشن. تو یہ ساتھ ساتھ میں آپ کو واضح کر دوں کہ ہم نے میں اپنی پوری کوشش کروں گا، اپنی ساری دونوں گورنمنٹس کو بھی موبلائز کروں گا. اور میں جو عمران ٹائیگرز ہیں، جو ہمارے جو اس وقت رضاکار ہیں ہمارے، جن کی ضرورت پڑے گی ان سیلاب زدہ علاقوں میں ان کو بھی اب پورا موبلائز کر رہا ہوں. میں بلکہ نئی جوائننگ شروع کر رہا ہوں عمران ٹائیگرز کی، تاکہ ہمارے پاس فورس ہو جو جا کے ان علاقوں میں کام کرے. تو میں اس سیلاب کے لیے بھی اب پورا کام کروں گا، اور ساتھ ساتھ میری جو حقیقی آزادی کی تحریک ہے اس ملک کو آزاد کرنے کی، اس کی بھی پوری کوشش اس میں بھی کروں گا. دیکھیے، گرفتاری تو مجرموں کی ہوتی ہے، اور ایک مجرم مفرور ہو کے باہر بیٹھا ہوا ہے، اور دوسرے 60% کیبنٹ اس وقت بیل کے اوپر ہے کرپشن کے کیسز پہ. تو اگر مجھے مجرم بنا دیا ہے کہ ایک ہمارے ورکر اس کے اوپر تشدد کرے، کسٹوڈیل ٹارچر کرے، اس کو جنسی تشدد کرے، اور میں کہوں کہ جو لوگ ذمہ دار ہیں ان کے اوپر میں قانونی کارروائی کروں گا، اس کے اوپر اگر مجھے دہشت گرد بنا دیتے ہیں، تو کیا پاکستان کی عوام اس کو قبول کرے گی؟ لیکن یہ کوئی بنانا ریپبلک میں بھی اس طرح کا مذاق نہیں ہوتا کہ بجائے لوگ اس وقت سب کو سوچنا چاہیے کہ دنیا میں ہماری بدنامی ہوئی کہ ایک پہلے شہباز گل کو انہوں نے جس طرح کیا، اغوا کر کے اور پھر اس کے اوپر تشدد کیا، اور دوسرا پھر یہ ایک صحافی جمیل فاروقی، اس سے پھر وہی کیا، وہی ننگا کر کے اس کے اوپر تشدد کیا. اور پھر 2 ہمارے بڑے بڑے صحافی باہر بھاگ گئے ہیں بیچارے، 2 ایک جیل میں
اور یہ وہ صحافی ہے جن کی سب سے زیادہ ویورشپ ہے. ان سے ARY چینل جو کہ اس میں سب سے زیادہ مقبول چینل ہے پاکستان کی, اس کو بند کر دیا انہوں نے. تو یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں, اس سے پاکستان کو نقصان ہو رہا ہے. اور یہ جو امپورٹڈ حکومت ہے اس کو لوگ برا بھلا کہہ رہے ہیں, اور اس کے ساتھ جو بھی ان کے پیچھے جن کے پاس پاور ہے, جو ہینڈلرز ہیں, جو نیوٹرلز ہیں, ان کو بھی برا بھلا ساتھ کہہ رہے ہیں. دنیا میں بدنامی ہو رہی ہے. تو اس میں ہمارا تو اللہ کا کرم ہے کہ ہماری تحریک انصاف کا تو فائدہ ہی ہو رہا ہے. ہمارے پاس تو اتنے پبلک آ رہی ہے, الیکشنز بائی الیکشنز ہم جیت رہے ہیں, پبلک ہمارے ساتھ ہے. نقصان تو پاکستان کو ہو رہا ہے, اور پاکستان صرف نکلے گا صاف اور